دن کے تیرا لباس شریعت ولا کے داغے سے تیرا لباس شریعت ولا کے داغے سے اگر سلا ہی نہیں تو پھر سلا بھی نہیں توجہ جانا تیرا لباس شریعت ولا کے داغے سے اگر سلا ہی نہیں ہے تو پھر سلا بھی نہیں عجیب مرد ہے بغض علی ولی جس میں عجیب مرد ہے بغض علی ولی جس میں کوئی دوا بھی نہیں ہے کوئی شفا بھی نہیں ہستے رہو آباد رہو کوئی دوا بھی نہیں ہے کوئی شفا بھی نہیں اندھیری قبر میں یہ سوچنا کہ اجر نبی وہاں دیا جو نہیں تھا یہاں دیا بھی نہیں واسطے رہو لفظاں دے نال میں چاہنا کہ تسی میرے نال جڑتے آؤ اندھیری قبر میں یہ سوچنا کہ اجر نبی وہاں دیا جو نہیں تھا یہاں دیا بھی نہیں بغیر عشق علی تو نے اس زمانے میں بغیر عشق علی تو نے اس زمانے میں طویل عمر گزاری ہے اور جیا بھی نہیں آباد رہو یادیوں بغیر عشق علی تو نے اس زمانے میں طویل عمر گزاری ہے اور جیا بھی نہیں علی ولی کے عدو اور کیا سزا ہو تیری علی ولی کے عدو اور کیا سزا ہو تیری نماز پڑھ بھی رہا ہے اور ہوئی ادا بھی نہیں اور آخری شعر ہے کہ جسے علی کی محبت میں موت آ جائے جسے علی کی محبت میں موت آ جائے وہ شخص مر بھی گیا ہے مگر مرا بھی نہیں سونی صلوات بھیجو آل محمد کی ذات پہ مجھے خبر نہیں موسیٰ ہے کون میسم کون
قبلہ مجھے خبر نہیں موسیٰ ہے کون میسم کون علی سے بولنے والے کلیم ہوتے ہیں آباد رہو علی سے بولنے والے کلیم ہوتے ہیں اور دو لینا شیر تواڈے گوش گزار کرن لگا کہ علی کے ذکر کے سوا میں کچھ نہیں سنتا علی کے ذکر کے سوا میں کچھ نہیں سنتا میں کیا کروں مجھے اونچا سنائی دیتا ایک سونی سلوات بھیجو آل محمد کی ذات پہ اللہم صل علی محمد وآل محمد تسی بہت پیچھے رہ جاندے ہو پھر بھی سلوات بھیجو آل محمد کی ذات پہ اللہم صل علی محمد وآل محمد مولا علی کی شان پہ نماز بلند صلوات اللہم صل علی جیدے رو حسین کے ذکر سے جو بھی جلتا ہے موسم شاہ صاحب حسین کے ذکر سے جو بھی جلتا ہے موسم انسانیت کی زبان میں اس کو یزید کہتے ہیں انسانیت کی زبان میں اس کو یزید کہتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان محمد واسطے رو آباد رو
بقائے دین کی اکمل بقائے دین کی اکمل دلیل ہونا تھا بس سنو بقائے دین کی اکمل دلیل ہونا تھا اور علی کے لال کو فخر خلیل ہونا تھا میں پھر پیش کرنا چاہوں بقائے دین کی اکمل دلیل ہونا تھا اور علی کے لال کو فخر خلیل ہونا تھا رذیل شام نے مانگی تھی اس لیے بیعت اسے حسین کے ہاتھوں ذلیل ہونا تھا تاج تے تخت دی جلک وکھا نا تاج تے تخت دی جلک وکھا او جی بس نہ لائن وکھا جا ساری زندگی لنگ گئی درداں وچ اک پل تے چین وکھا جا جس رات چ حاکم وصل ہووے من عرض او رہن وکھا جا اللہ مرن تو پہلا ایک واری در پاک حسین وکھا جا جینے رو واسطے رو ایک سونی سڑا پیج والے محمد دی ذات تے اللہ صلی اللہ محمد والے محمد بھی مولد کے لیے بواز بلند سلام اللهم صل على محمد وآل محمد جینے رو اباب رو قصیدہ مخدوماں سین دی عظمت دا میری سین دی عظمت تے بلند آواز نال سلوات کرو اللهم صل على محمد وآل محمد تاجدار انبیاء فخر موجودات فخر انسانیت میری سین مخدومہ سین دی چادر چاہیے تو شاعر نے قلم چاہیے اس نے لکھے میری کملی ردائے فاطمہ ہے میری کملی ردائے فاطمہ ہے میری کملی ردائے فاطمہ ہے میرا کلمہ فائدہ جڑی جڑی جات تشریف فرماؤ ہر ایک نو امال نامہ مل ویسے کسے نو کھبے چھ جٹا مومنہ دیواری ہو سی جنہ نو سجی ہاتھ چی مل رہے پریشان ہو زین فرشتے بول کے آسن پریشان کیوں ہو جڑے ماتم کر دیں آؤ میں تو اکو دستان تمہارا نام اعمال یہ ہے
زندہ رہو آباد رہو کون مہربانی جیندے رہو محمد ایک ایسا لفظ ہے جڑا دنیا چ بہت زیادہ پکارے جاتا ہے بہت زیادہ تعریف ہوندی ہے لیکن شاعر نے قلم چاہیے لکھتا ہے میری تارے کسے بندے پوچھے سرکار کئی ہے سنجنگان جنہ تسی ذرا پا کے نہیں گے بغیر ذرا تو لڑے ہو جنگ جیت کے آئے ہو وجہ کیا ہے جناب مولا علی فرما دین میں ہر میدان کا فاتح سوار ہوندا ہے لوگاں اپنے وطن تے نہیں رہن دیتا دنیا دی عام روٹینے اگر کسے بندے نو کوئی آکھے آج دی رات تو اپنے گھر چ نہیں رہنا میکو دسو اپنی دھیاں تے بہناں نو کی آکھے آکھسی کہ آج دی رات اساں اپنا وطن چھوڑنا ہے سیر ٹریا ویلے جڈا تھی دن تے پکھیاں دے بند پرواز ودایا کریں دے چپ کر کے وہ ہر گھر دے بند درواز سیر دادا ہن ٹور جما مل ٹکن نہیں دیں دے مغرب دی وہ جل پرزوں باہر نماز تہاڈیاں اکھیں دے وضو تے کور بند پڑھدا اد رات 28 رجب دی آئی ایو فیصلہ علماء دا ہن ستے ہوئے لوگ مدینے دے وہ جڈا ٹرے آئی جنگارا تے ہتھ رکھ
ਕਰਦਾ ਓ ਮੈਂ ਕੋ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਇੰਜ ਉੱਠ ਤੂੰ ਲਾਂਦਾ ਵੋ ਮੇਰੀ ਪਿਆਰੀ ਦੀ ਸੁਗਾ ਰਾ